سو بارہ ہے، سورہ یاسین آیت نمبر 51. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. ما قبل اللہ جل شانہ نے اپنی قدرت کی نشانیاں بیان فرما دی اور پھر کفار کے کرتوتوں کا بیان فرمایا کہ جب ان کے پاس اللہ کی طرف سے کوئی نشانی آتی ہے تو یہ اعراض کرنے والے بنتے ہیں، اور پھر جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم لوگ فقیروں مسکینوں غریبوں پر خرچ کرو تو جواب میں کہتے ہیں اچھا ہم ان پر خرچ کریں جنہیں اللہ نہیں کھلانا چاہتے، اگر اللہ کو کھلانا چاہتے اللہ دے دیتے، تو جن کو اللہ نہیں کھلانا چاہتے ہم کیسے ان کو دیں. اور پھر یہ کہ یہ لوگ آخرت کے منکر ہے اور کہتے ہیں کہ قیامت کب قائم ہوگی، یا آخرت کا جو عذاب ہے جن کا ہمارے ساتھ وعدہ کیا جاتا ہے یہ عذاب کب آئے گا. اس کے بارے میں اللہ جل شان نے بیان فرمایا کہ بس ایک ہی آواز ہوگی، اس آواز کی وجہ سے یہ سارے کے سارے دنیا سے چلے جائیں گے، پھر واپس نہیں لوٹ سکیں گے اپنے گھر والوں کی طرف. وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنسِلُونَ. اور سور میں پھونکا جائے گا تو تب یہ سارے کے سارے اپنے قبروں سے اٹھ کر اپنے رب کی طرف تیزی کے ساتھ دوڑتے ہوں گے. قرآن مجید کے اندر سور میں پھونکنے کا حکم ہے اور ایک فرشتے نے اس کو تھامے رکھا ہے اور اللہ کے انتظار میں ہے. ایک مرتبہ سور میں پھونکا جائے گا تو اس سور میں پھونکے جانے کی وجہ سے یہ زمین اور آسمان کا سارا نظام درہم برہم ہو جائے گا اور یہ سارے کے سارے لوگ مر جائیں گے. اس کے بعد دوبارہ سور کے اندر پھونکا جائے گا، اور جب دوبارہ سور کے اندر پھونکا جائے گا فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنظُرُونَ، تو ذرا سی دیر کے اندر یہ سارے لوگ اٹھ کھڑے ہوں گے اور دیکھتے ہوں گے. فرماتے ہیں کہ یہ دو مرتبہ جو سور میں پھونکا جائے گا ان کے درمیان جو وقفہ ہوگا یہ 40 سال کا ہوگا. اب اس آیت میں جو ذکر ہے وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنسِلُونَ، یہ دوسری مرتبہ پھونکنے کا تذکرہ ہے. جو دوسری مرتبہ سور میں پھونکا جائے گا مِنَ الْأَجْدَاثِ، قبروں سے یہ سارے کے سارے لوگ اٹھیں گے. إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنسِلُونَ، اپنے رب کی طرف تیزی کے ساتھ جائیں گے. اس کی تعبیر یہ کی جاتی ہے کہ اتنی تیزی کے ساتھ یہ لوگ رب کی طرف جائیں گے اور حشر کی میدان کی طرف دوڑیں گے جیسے تیر اپنے منزل کی طرف تیزی کے ساتھ چلتا رہتا ہے. اور فرشتے ان کو پکاریں گے اور فرشتوں کی پکار کی وجہ سے چلتے رہیں گے. اور آسمان کے فرشتے، جب آسمان ٹوٹے گا آسمان کے فرشتے نیچے آئیں گے تو حشر کے میدان میں ان لوگوں کو دائیں بائیں ہر طرف سے گھیرے ہوئے ہوں گے. پہلے آسمان کے پٹنے کی وجہ سے پہلے آسمان کے فرشتے، دوسرے کے بعد دوسرے کے فرشتے، تیسرے آسمان کے پٹنے سے اس کے فرشتے، یہاں تک کہ ساتوں آسمان پھٹ جائیں گے اس کے فرشتے آئیں گے. اور پھر رب کے عرش کو تھامے ہوئے فرشتے جن کا حال یہ ہے کہ ٹخنے اور تلووں کے درمیان کا فاصلہ ان کا 1 سال کا ہے، ٹخنوں اور گھٹنوں کے درمیان کا فاصلہ 1 سال کا ہے، یہاں تک کہ یہ کندھوں اور کان کی لو کے درمیان کا فاصلہ 1 سال کا، اتنے بڑے بڑے فرشتے ہوں گے. بہرحال اللہ جل شانہ فرماتے ہیں قالوا یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا، جب لوگوں کو اپنے قبروں سے اٹھا لیا جائے گا، اللہ اکبر، ایک ہی حرکت دی جائے گی. اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها يومئذ تحدث اخبارها
اس زمین کو ایک حرکت دی جائے گی اور اندر کا سارا بوجھ اس زمین اٹھا کے باہر پھینک ڈالے گی. تو یہ لوگ کہیں گے یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا، ہائے افسوس ہمیں کس نے ہمارے خوابگاہوں سے اٹھا دیا. قیامت کے دن کی ہولناکی کو دیکھ کر یہ جو برزخ کی زندگی میں، یہ جو دنیا سے جا کے قبر کی طرف، قبر برزخی زندگی کا نام ہے، ایک گھڑے کا نام نہیں ہے، جہاں کہیں بھی انسان ہو یہ برزخی زندگی ہوتی ہے، یہ آخرت کی تفصیلی زندگی سے پہلے اجمالی ایک زندگی ہوتی ہے آخرت کی. جیسے دنیا کی ایک تفصیلی زندگی ہے ماں کے پیٹ سے نکلنے کے بعد، انسان دنیا میں جو کچھ دیکھتا رہتا ہے اور سنتا رہتا ہے اور چلتا رہتا ہے، اس سے پہلے ماں کے پیٹ کے اندر بھی ایک زندگی ہوتی ہے، وہ ایک اجمالی زندگی ہوتی ہے. ایسے ہی برزخ کی اجمالی زندگی، وہاں نیک لوگوں کو بھی کچھ راحت ملتی ہے اور برے لوگوں کو کچھ سزا ملتی ہے، لیکن وہ اس درجے نہیں ہوگی جس درجے قیامت کے تفصیلی حالات دیکھنے کے بارے کے بعد ہوگی. اس لیے جو لوگ قبروں سے اٹھیں گے، برزخی زندگی سے آخرت کی طرف، حشر کی میدان کی طرف جائیں گے، تو سارے کے سارے کہیں گے ہائے افسوس ہمیں کس نے ہمارے خوابگاہوں سے اٹھا دیا. نیکوکار تو ویسے بھی اچھی زندگی میں تھے، لیکن جو بدکردار لوگ تھے، وہ جو برزخ کی معمولی سی سزا جو آخرت کے مقابلے میں معمولی ہے، حالانکہ معمولی ہے بھی نہیں، لیکن قیامت کے دن کی ہولناکی کو دیکھ کر وہ یہ سمجھتے ہوں گے، وہ برزخ کے عذاب کو بھول جائیں گے اور یہ سمجھتے ہوں گے کہ وہاں ہم بڑی راحت کے اندر تھے اور یہاں تو ہم بڑی تکلیف کے اندر ہیں. ہمیں کس نے ہمارے خوابگاہوں سے اٹھایا، اس برزخ کی تکلیف کی زندگی کو خوابگاہ سے تعبیر کریں گے، تو یہ کیا حال ہوگا قیامت کے دن کی حالت. قیامت کے دن کی جو ہولناکی ہے پتہ نہیں کس درجے ہوگی. اس لیے اللہ فرماتے ہیں ھذا ما وعد الرحمن، یہ ہے وہ چیز جس کا رحمان ذات نے وعدہ کیا تھا کہ قیامت آنے والی ہے، یہ دنیا مٹ جانے والی ہے، یہ ختم ہونے والی ہے، ایک دن قائم ہونے والا. ان یوم الفصل کان میقاتا، اللہ کے ہاں فیصلے کا ایک دن مقرر ہے. یہ نہیں کہ دنیا کے اندر جو جیسے زندگی گزار رہا ہے، جو اچھا ہے یا برا ہے، اس پہ کوئی فرق نہیں کیا جائے گا، نہیں، ایک دن مقرر ہے. نیکوکار کو اللہ اچھا بدلہ جنت کی شکل میں عطا فرمائیں گے اور بدکرداروں کو جہنم کی شکل میں سزا دی جائے گی. اس کے لیے حساب و کتاب کا ایک دن مقرر ہے اور وہ قیامت کا دن ہے. اس سے جب قیامت قائم ہوگی اور لوٹ اٹھ کھڑے ہو جائیں گے، اللہ فرماتے ہیں قرآن پاک کے اندر، یہ لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم مرنے کے بعد دوبارہ کیسے زندہ کیا جائیں گے. انما ہی زجرۃ واحدہ فإذا ہم بالساہرۃ، ایک زوردار دھماکہ ہوگا اور اچانک ذرا سی دیر کے اندر یہ سارے کے سارے کھلے میدان کے اندر جمع کیے جائیں گے اور کھڑے ہوں گے، دوڑتے ہوں گے اپنے رب کی طرف. اور فرمایا یہاں پہ یہی ہے جس نے رحمان ذات نے وعدہ کیا. یہاں اللہ نے اپنی صفت رحمان کو بیان فرمایا، یعنی اللہ نے تم پر مہربانی کی تھی، دنیا کے اندر انبیاء علیہ السلام کو بھیجا تھا، اپنی کتابیں بھیجی تھی، انبیاء کے ورثہ علماء نے تمہیں سمجھایا تھا آج کے اس دن کے بارے میں، کاش تم اس دن کے لیے تیاری کر لیتے. وعد الرحمن وصدق المرسلون، اور اللہ کے رسولوں نے سچ کہا تھا. ان کانت الا صیحۃ واحدہ، اللہ فرماتے ہیں قیامت کو قائم کر لینا یہ کوئی بہت بڑی مشقت اور محنت والی چیز نہیں ہے، بس ایک ہی آواز ہوگی، اس ایک آواز کے ساتھ فَإِذَا هُمْ جَمِيعٌ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ، یہ سارے کے سارے انسان، حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آخر انسان تک، اللہ فرمائے یہ سارے ہمارے پاس حاضر کیے جائیں گے. فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا، بس آج کے دن ذرہ برابر بھی کسی نفس پر ظلم نہیں کیا جائے گا، ہو نہیں سکتا کسی نے نیکی کی ہے اس کو ضائع کیا جائے، نہیں، کس نے بڑی نیکی کی ہے اس کو کم ثواب دیا جائے، ایسا کبھی نہیں ہوگا. کس نے معمولی سی برائی کی ہے سزا زیادہ دی جائے، نہیں، وہ عدل اور انصاف کو قائم کرنے کا دن ہوگا، اور عدل اور انصاف کو پیدا کرنے والی ذات کی طرف سے انصاف کیا جائے گا، کسی کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں کی جائے گی.
وَلَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، آج کے دن تمہیں بدلہ نہیں دیا جائے گا مگر تمہارے ان اعمال کا جو تم کرتے رہتے تھے۔ بس اب دنیا کے اندر سوچو کون سا عمل لے کر ساتھ چل رہے ہیں، آخرت میں ہمیں یہ اچھا بدلہ دینے والا ہے یا بری سزا دینے کے لیے ہم تیاری کر رہے ہیں۔ اِنَّ أَصْحَابَ الْجَنَّةِ الْيَوْمَ فِي شُغُلٍ فَاكِهُونَ، اللہ اس دن نیکوکاروں کے حالات کو بیان فرماتے ہیں، یقیناً اللہ فرماتے ہیں جنتی لوگ اس دن فی شغلن وہ مشغلے میں ہوں گے، وہ تفریحات کے اندر ہوں گے، فاکیہون اور وہ خوشحال ہوں گے، خوش دل ہوں گے، جنتی لوگ بڑے مزے میں رہیں گے، دنیا والے اپنے پسینوں میں ڈوبے ہوئے ہوں گے، کوئی اپنے ٹخنوں تک، کوئی اپنے گھٹنوں تک، کوئی اپنے ناف تک، کوئی پورا کا پورا، کیونکہ سورج سوا نیزے کے فاصلے پر ہوگا، اور دنیا کے انسان اپنے گناہوں کی وجہ سے پریشان حال ہوں گے، اور نیکوکاروں کو اللہ اپنے عرش کے سائے میں جگہ عطا فرمائیں گے۔ ہم و ازواجہم فی ظلال علی الارائک متکئون، یہ جو جنتی لوگ ہوں گے ان کا فیصلہ جنت کا ہوگا، تو یہ جنت کے اندر یہ لوگ ان کی بیویاں وفی ظلال علی الارائک، وہ سایوں کے اندر رہیں گے، وہاں سورج کوئی نہیں ہوگی، وہاں سائے ایسے نہیں ہوں گے، اللہ کی رحمت کے سائے، فی ظلال علی الارائک، اور وہ تختوں پر بیٹھیں گے، بڑے بڑے تخت ہوں گے، آج کی اصطلاح میں ہم کہہ سکتے ہیں بڑے بڑے صوفہ سیٹ ہوں گے، اور صوفوں پر بیٹھے ہوئے ہوں گے، متکئون، اور وہ تکیے لگائے ہوئے ہوں گے، ٹیک لگائے ہوئے ہوں گے۔ لہم فیہا فاکہتن، اس جنت کے اندر ان کے لیے ہر قسم کا میوہ ہوگا، لذت حاصل کرنے کی ہر چیز اللہ عطا فرمائیں گے۔ ولہم ما یدعون، اور وہ جنت کے اندر جو بھی مانگیں گے، جو ڈیمانڈ کریں گے اللہ اس کو عطا فرمائیں گے۔ بس دنیا کے اندر معمولی سی اپنی چاہت کو اللہ کی چاہت کے لیے قربان کر لو، پھر جنت کے اندر تمہاری جو چاہت ہوگی اللہ وہ پوری فرمائیں گے۔ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ، جو تم چاہو گے، جو تم مانگو گے اللہ سب کچھ عطا فرمائے گا۔ اس جنت کے اندر اللہ فرماتے ہیں نُزُلًا مِّن غَفُورٍ رَّحِيمٍ، یہ مہمان نوازی ہوگی بخشنے والے مہربان ذات کی طرف سے۔ رب کی مہمان نوازی کیا مہمان نوازی ہوگی، کس قسم کے رہائش گاہ عطا فرمائیں گے، کس قسم کے جوڑے ساتھ عطا فرمائیں گے، کس قسم کے کھانے عطا فرمائیں گے، اللہ نے وہ کچھ تیار کر رکھا ہے۔ مَا لَا عَيْنٌ رَأَتْ، آنکھوں نے دیکھا نہیں، کانوں نے سنا نہیں، انسانوں کے دلوں میں اس کا خیال تک نہیں گزرا ہے، اللہ نے وہ کچھ تیار کیا ہوا ہے۔ اس کے بعد اللہ کی طرف سے سلام، جنتیوں پر اللہ کی طرف سے سلامتی کا نزول ہوگا، اللہ قَوْلًا مِن رب الرحیم، یہ قول ہوگا مہربان رب کی طرف سے، کبھی فرشتوں کے واسطے اللہ کا سلام ہوگا، کبھی اللہ براہ راست سلام کریں گے، السلام علیکم، اے میرے بندو تم پر میری طرف سے سلامتی کا نزول ہو۔ اللہ فرمائیں گے آج کے دن میں تمہارے لیے اعلان کر چکا، میں تم سے راضی ہو گیا، اب تم ہمیشہ ہمیشہ کے لیے سلامتی میں رہو، کبھی تمہیں دکھ درد اور غم اور تکلیف، یہ تو دنیا ہے، یہ دکھ کی دنیا ہے، یہ تکلیف کی دنیا ہے، یہ غم اور پریشانی اور بیماریوں کی دنیا ہے، وہاں پھر اعلان کیا جائے گا اِنَّ لَكُمْ أَن تَصِحُوا فَلَا تَسْقُمُوا أَبَدًا، اب ہمیشہ ہمیشہ صحت مند رہو، کبھی تمہیں کوئی بیماری نہیں آئے گی۔ یہ آج کی معمولی بیماری کو جنت کے شوق میں برداشت کر لینا، صبر کا مظاہرہ کر لینا، اللہ سے عافیت مانگنا، اِنَّ لَكُمْ أَن تَنْعَمُوا فَلَا تَبْأَسُوا أَبَدًا، یہاں پریشانیاں ہیں، کبھی گھر کی پریشانی، کبھی اولاد کی پریشانی، کبھی کاروبار کی پریشانی، یہ پریشانیاں دنیا کے اندر ہیں، جب جنت میں بندے دائیں گے اللہ فرمائیں گے، اعلان ہوگا اب ہمیشہ خوش و خرم رہو، کبھی تمہیں کوئی پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ اب دنیا کے اندر بڑھاپا آتا ہے، کمزوری آتی ہے، انسان دوسرے کا محتاج بن جاتا ہے، چلنے میں، پھرنے میں، اٹھنے میں، کھانے میں، پینے میں،
دوسرے سے کہتے بھائی پانی پلاؤ، او بھائی کھانا کھلاؤ، او بھائی مجھے اٹھاؤ، مجھے وہاں تک لے کر چلو. اللہ فرمائیں گے قیامت کے دن جب جنت کا فیصلہ ہوگا، جنت میں اعلان ہوگا، اب ہمیشہ جوان رہو، کبھی بڑھاپا نہیں آئے گا. یہاں روز پریشانی ہوتی ہے، پتنی آج رخصت ہو گیا، کل رخصت ہو گیا، صبح پریشانی، آج دن کو رخصت ہو گیا، آج رات کو رخصت ہو گیا. یہاں سے تو نکلنا ہے، بچوں کو چھوڑنا ہے، بیوی کو چھوڑنا ہے، ماں باپ کو چھوڑنا ہے، یہاں سے تو جدائی ہے، موت کے ذریعے جدا ہونا ہے. لیکن وہاں پر جب جنت میں چلے جائیں گے، اعلان ہوگا اب ہمیشہ کے لیے زندگی حاصل کرو، کبھی تمہیں موت نہیں آئے گی. بس موت کو بھی موت کے گھاٹ اتار دیا جائے، ختم ہو گیا. اس لیے اللہ فرماتے ہیں سلام قولا من رب الرحیم، یہ وہ سلام ہے اللہ کی طرف سے کہ بندوں کے دل ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مزے لے کر خوشحال رہیں. وامتازوا الیوم ایھا المجرمون، اس کے مقابلے میں جو مجرم لوگ ہوں گے اللہ ان سے فرمائیں گے الگ ہو جاؤ آج کے دن. وامتازوا الیوم، تم الگ ہو جاؤ آج کے دن. ایھا المجرمون، اے مجرموں، اے کافروں، اے فاسقوں، اے فاجروں، ان کو الگ کیا جائے گا، پھر ان کے ساتھ الگ معاملہ ہوگا. وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ، اور پھونکا جائے گا سور کے اندر، پس ذرا سی دیر کے اندر وہ سارے کے سارے اپنے قبروں سے اپنے رب کی طرف تیزی کے ساتھ دوڑتے ہوں گے. قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَن بَعَثَنَا مِن مَرْقَدِنَا، کہیں گے ہائے افسوس، ہمیں کس نے اٹھایا ہماری خوابگاہوں سے. ھذا ما وعد الرحمن، یہی وہ چیز ہے جس کا وعدہ کر رکھا رحمان ذات نے. وصدق المرسلون، اور رسولوں نے سچ کہا. ان کانت الا صیحة واحدة، نہیں ہوگی مگر یہ ایک آواز. فَإِذَا هُمْ جَمِيعٌ لَدَيْنَا مُحْضَرُونَ، پس اچانک ذرا سی دیر میں وہ سارے کے سارے ہمارے ہاں حاضر کیے جائیں گے. انسانوں کو بھی زندہ کیا جائے، جنات کو بھی، یہاں تک کہ یہ جانور بھی. فَالْيَوْمَ لَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا، پس آج کے دن ظلم نہیں کیا جائے گا کسی نفس پر ذرہ برابر. وَلَا تُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، تمہیں بدلہ نہیں دیا جائے گا مگر تمہارے ان اعمال کا جو تم کرتے رہتے تھے. إِنَّ أَصْحَابَ الْجَنَّةِ الْيَوْمَ فِي شُغُلٍ فَاكِهُونَ، یقیناً جنتی لوگ آج کے دن بڑے مزوں میں، مشغلوں میں ہوں گے، خوشحال رہیں گے. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، وہ اور ان کی بیویاں سایوں کے اندر تختوں پر بیٹھ کر تکیے لگائے ہوئے ہوں گے، ٹیک لگائے ہوئے ہوں گے. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون، ان کے لیے جنت کے اندر ہر قسم کی لذت کی چیز ہوگی، میوہ جات ہوں گے. وَلَهُمْ مَا يَدْعُونَ، ان کے لیے وہ کچھ ہوگا جو وہ مانگیں گے. سلام، سلامتی کا نزول ہو تم پر. قَوْلًا مِّن رَبِّ الرَّحِيمِ، یہ قول ہوگا مہربان رب کی طرف سے. وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، اور الگ ہو جاؤ آج کے دن اے مجرموں. صلی اللہ.